السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبيهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقال اللہ عز و جل اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یا اہل الكتاب لم تحاجون فی ابراہیم وما انزلت التوراة والانجیل الا من بعده افلا تعقلون سورہ علی عمران کی آیت نمبر 65 ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعدي أي أهل الكتاب أي يهود نصارى ثم ابراهيم عليه السلام كمتألق کی جھگڑتے ہو إبراهيم عليه السلام كباري اختلاف کرتے ہو وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعدي جبکہ تورات اور انجیل ان کے بعد نادل کی گئی ہے افلا عقلون کیا تم عقل نہیں رکھتے کیا تم سمجھداری نہیں رکھتے اس آیت کی تفسیر میں حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں یہ واقعہ ذکر کیا ہے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نجران کے نصارہ اور یہودیوں کے علماء اللہ کے نبی علیہ السلام کے پاس جمع ہوئے یعنی یہود و نصارہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے پاس جمع ہوئے اور اللہ کے نبی علیہ السلام کے پاس لڑے یہودیوں نے کہا کہ ابراہیم علیہ السلام تو یہودی تھے پھر نثرا نصارہ نے کہا عیسائیوں نے کہا کہ نہیں ابراہیم علیہ السلام تو نصرانی تھے عیسائی تھے اللہ رب العالمین نے آیت کریمہ نازل فرمائی یا اہل الكتاب لیم تحاجون فی ابراہیم وما انزلت التوراة والانجیل الا من بعد افلا تعقلون کہ اے اہل کتاب بھلا بتاؤ تم ابراہیم علیہ السلام کی متعلق کیوں لڑتے ہو کیوں جھگڑتے ہو جبکہ تورات اور انجیل کا نزول تو ابراہیم علیہ السلام کے بعد ہوا ہے یعنی یہودیت اور عیسائیت سے پہلے ابراہیم علیہ السلام تھے یہ دونوں مذاہب یا دونوں کتابیں یہود و نصارہ کی جو کتابیں ہیں تورات اور انجیل یہ تو ابراہیم علیہ السلام کے بعد نازل ہوئی ہے فلا تاقلون تم عقل نہیں رکھتے کیسے دعویٰ کرتے ہو اے یہودیوں بتاؤ کہ وہ یہودی تھے جبکہ تورات موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی ایک زمانے کے بعد اے نصرانیوں بھلا بتاؤ تم کیسے دعویٰ کرتے ہو کیوں نصرانی تھے ابراہیم السلام نصرانی تھے جبکہ نصرانیت کا وجود ابراہیم علیہ السلام کے بعد لمبے زمانے کے بعد شروع ہوا ہے اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کیا کہا عقلت کیا تم عقل نہیں رکھتے یعنی تھوڑی سی بھی عقل ہوگی تو اتنی بات تو سمجھ سکتے ہو کہ ابراہیم علیہ السلام کا زمانہ بہت پہلے کا ہے جب ابراہیم علیہ السلام دنیا میں آئے تو نہ یہودی تھے نہ نسرانی تھے نہ, تھی نہ انجیل تھی تو پھر تم یہ کیسے کہہ سکتے ہو کہ نہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کیا یہودی تھے اور تم یہ کہتے وہ نصرانی تھے کیا سمجھداری نہیں ہے سینس نہیں ہے عقل نہیں ہے شعور نہیں ہے سمجھداری نہیں ہے ابراہیم علیہ السلام ایک ضرور قدر نبی ہے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ امام تروزی محبود داود رحمہ اللہ نے اپنی اپنی کتابوں میں اس حدیث کو نقل کیا ہے کہ حضرت رضی اللہ تعالیٰ بیان فرماتی ہے کہ ایک آدمی اللہ کے نبی علیہ السلام کے پاس آیا اور کہا یا خیر البریہ مخلوق میں سب سے بہتر اے اللہ کے نبی مخلوق میں سب سے بہتر بلا شبہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہمارے نبی کا مرتبہ اور آپ کی عظمت سب سے زیادہ ہے اس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا ہے پیارے نبی علیہ السلام کو خطاب کیا گیا یا خیر البریہ اے مخلوق سب سے بہتر اللہ کے نبی علیہ السلام نے کیا کہا زہ کا ابراہیم علیہ السلام ارے یہ مقام اور مرتبہ تو ابراہیم علیہ السلام کا ہے اللہ اکبر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں جھگڑنے کا مطلب یہ ہے کہ یہودی اور عیسائی دونوں دعویٰ کرتے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کے دین پر تھے دونوں کا دعویٰ کیا تھا یہ ان کے دین پر ہے یعنی یہودی یہ کہتے کہ نہیں یہ یہودی پر یہودیت پر تھے نسرانی یہ کہتے کہ نہیں یہ نسرانیت پر تھے عیسائیت پر تھے حالانکہ تورات جس پر یہودی ایمان رکھتے تھے اور انجیل جسے عیسائی مانتے تھے دونوں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سینکڑوں برس بعد نازل ہوئی یعنی ابراہیم علیہ السلام کا زمانہ پہلے کا ہے اور تورات اور دب... تورات اور انجیل کے نزول کا زمانہ بہت بعد کا ہے اور ہزاروں سال کے بعد کا ہے پھر ابراہیم علیہ السلام یہودی یا عیسائی کس طرح ہو سکتے تھے کہتے ہیں کہتے ہی ابراہیم علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام کے درمیان ایک ہزار سال اور حضرت ابراہیم اور عیسیٰ علیہ السلام کے درمیان دو ہزار کا فاصلہ تھا یہ امام قرطبی رحمۃ اللہ نے اپنی تفسیر میں بیان کی ہے شیخ سازی رحمۃ اللہ علیہ آیت کی تفسیر میں بیان کرتے ہیں یہودیوں کا دعویٰ تھا کہ ابراہیم علیہ السلام یہودی تھے اور عیسائی کہتے تھے کہ آپ عیسائی تھے اس بارے میں وہ جھگڑتے تھے اللہ تعالیٰ نے ان کی بحث و جدال کا تین طریقوں سے جواب دیا ہے اول ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں ان کا جھگڑنا ایسے معاملے میں ہے جس کے بارے میں انہیں علم حاصل نہیں ہے لہذا انہیں اس موضوع پر بحث ہی نہیں کرنی چاہیے جس سے ان کا تعلق ہی نہیں ہے تورات و انجیل کے مسائل کے بارے میں تو انہوں نے بحث و مجادلہ کیا خواہ ان کا موقف صحیح تھا یا غلط لیکن ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں بحث کرنے کا انہیں کوئی حق حاصل نہیں ہے دو یہود تورات کے احکاؤ مسائل کی طرف منسوب ہیں اور نصارہ کا تعلق انجیل کے احکاؤ مسائل سے ہے اور یہ دونوں کتابیں ابراہیم علیہ السلام کے زمانے س... ابراہیم علیہ السلام کی دنیا سے چلے جانے کے بہت بعد نازل ہوئی ہے پھر وہ لوگ ابراہیم علیہ السلام کو اپنے ساتھ کیوں ملاتے ہیں حالانکہ وہ ان سے بہت پہلے تھے کیا یہ معمولی کیا یہ معقول بات ہے اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا افلا تعقلون کیا تم پھر بھی نہیں سمجھتے کیا تم عقل نہیں رکھتے غور و فکر نہیں کرتے یعنی اگر تم خود اپنی بات کو سمجھ سکتے ہو ہوتے تو یہ بات نہ کہتے تیسرا جواب ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے خلیل علیہ السلام کا یہود و نصارہ اور مشرقین سے کوئی بھی تعلق ہونے سے انکار فرمایا ہے انہیں خالص مسلمان قرار دیا ہے آپ سے تعلق ان کا ہے جو آپ پر ایمان لا کر آپ کی امت بنے یعنی توحید قبول کیے موحدین میں سے بن گئے تب تو ان کا تعلق ہے ان کے بعد ابراہیم علیہ السلام سے تعلق محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے اور آپ پر ایمان رکھنے والوں کا ہے یہی اصل میں آپ کے متبع ہیں لہذا دوسروں کی نسبت ان انہی کا تعلق ابراہیم علیہ السلام سے ثابت ہوتا ہے اللہ تعالیٰ بھی ان کا مددگار اور معید ہے اس کے برعکس جن لوگوں نے ابراہیم علیہ السلام کے دین کو پسے پشت ڈال دیا جیسے یہود و نصارہ اور مشتقین ان کا ابراہیم علیہ السلام سے کوئی تعلق نہیں ہے نہ ابراہیم علیہ السلام کا ان سے کوئی تعلق ہے انہیں اس خالی نسبت کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا جیسے کوئی کہے کہ میں ابراہیمی ہوں میں ابراہیم علیہ السلام کے دین پر ہوں ملت ابراہیمی پر ہوں تو اس سے کوئی فائدہ ملنے والا نہیں ہے ان آیات میں یہ مسئلہ بیان ہوا ہے کہ بغیر علم کے بحث کرنا منع ہے حرام ہے جو ایسی بات کرتا ہے اسے اس کی جگہ اسے اس کی اجازت نہیں دی جانی چاہیے شیخ سعدی رحمتہ اللہ علیہ مزید کہتے ہیں ان میں علم تاریخ حاصل کرنے کی ترغیب بھی ہے اسے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تورات اور انجیل ابراہیم علیہ السلام کے بعد نازل ہوئی پہلے ابراہیم علیہ السلام ہے بعد میں تورات اور انجیل یہودیت اور نصراریت یہ ہے تو شیخ صادی رحمت اللہ استدلال کتنا لطیف ہے کتنا باریک ہے آپ دیکھیے کہتے ہیں کہ علم تاریخ حاصل کرنے کی ترغیب بھی عساہیت میں ہے کیونکہ اس کے ذریعے سے بہت سارے غلط اقوال اور غلط عقائد کی تردید کی جا سکتی ہے تاریخ کا اگر گہرا علم ہوگا تاریخ کا صحیح علم ہوگا تو بہت سارے غلط افقار اور غلط عقائد اور غلط اقوال کو ہم سمجھ کر اس کی زبردست تردید بھی کر سکتے ہیں جو تاریخ کے معلوم واقعات کے مخالف ہے جو تاریخ کے خلاف ہے تو ہم جب تاریخ پڑھیں گے تو حقائق کا ہمیں جب پتہ ہوگا تو ہم غلط افکار اور غلط نظریات کی زبردست تردید بھی کریں گے تو یہاں پر اللہ رب العالمین نے یہود و نصارہ کی کھلی گمراہی اور کھلی جہالت کا تذکرہ فرمایا ہے کہ جو یہ دعویٰ کرتے تھے کہ نہیں ابراہیم ہمارے ہیں ابراہیم ہمارے ہیں ابراہیم یہودی ہیں نسرائی کہ نہیں ابراہیم نسرانی ہے نعوذ باللہ اللہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے تمہارے پاس جب علم نہیں ہے تو کیوں گفتگو کرتے ہو کیا تمہیں سمجھداری نہیں ہے کیا تم عقل نہیں رکھتے شیخ محمد بن صالح السمیر رحمت اللہ علیہ وماضلتی طورات وجل اسے ایک بہت باریک عقیدے کا نقطہ ثابت کرتے ہیں تورات نازل کی گئی اور انجیل نازل کی گئی نازل کی گئی نزول کا تعلق اوپر سے ہے یہ آیت اللہ تعالیٰ کی صفت علو کو ثابت کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے صفت علو ہے اللہ بلند ہے اللہ تمام مخلوق میں کیا ہے بلند ہے کیونکہ نزول کا تعلق اوپر سے ہوتا ہے تو تورات اور انجیل جو ہے اوپر سے نازل ہوئی ہے یہ اللہ کی کتاب ہے جو اوپر سے نازل ہوئی ہے تو اس سے اللہ تعالیٰ کی صفت علو کا ثبوت ملتا ہے کل کے درس میں جس آیت کریمہ کی تلاوت کی گئی تفسیر بیان کی گئی تھی قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعض ولا يتخذ بعضنا بعض الأرباب من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون جو آيات ہے جس کو اللہ کی وسلم بادشاہوں کی جو خطوط روانہ کیے تھے کا آپ نے پیغام دیا تھا اسلام کی طرف لوگوں کو بلایا تھا صلح صلی حد... کے بعد جو خطوط آپ نے بادشاہوں عمرہ کی طرف ذمہ داران کی طرف جو خطوط آپ نے روانہ کیے تھے ان خطوط میں سے ایک خط بادشاہ حرقل کے نام پہ تھا اللہ کے نبی علیہ السلام نے اسے اسلام کی دعوت دی اور اسلام کی طرف بلایا اور اس خط میں چونکہ یہ عیسائی تھا اس خط میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے

میں بھول گیا تھا تو آج کے درس میں اس کو بیان کر دیا ہوں اللہ تعالیٰ ہم سب کو آپ سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین صلی اللہ علیہ نبی اللہ محمد وسلمۃ وسلم کثیر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ